ہم نے کہا تھا تم جو جی چاہے کرو، ہم کتاب و سنت کے ماننے والے مان اللہ کو انسان قرار دے سکتے. اور میرے بھائی نے جان بوجھ کر ان سے پہلے کچھ ایسی باتیں کہنی ہیں مجھے چھیڑنے کے لیے کچھ مولویوں کا تذکرہ کیا اور مولوی بھی سلاجین دے نظر آ رہے. اگلے بھی آؤ سلاجین سیال ہر کی کانوں کو مالک کرو. اب ان کانوں سے کھڑا ہو کر جا سکتا سن لو تم ان کو مالک کرو سلاجین کی ان شاء اللہ کانگے بھی دلے گی ان کے مرنے کے دن کی آخر تم بھی گرا اسلام. اور میں نے پہلے دن آیا ہوں میں نے دیکھا مسلم سیاسی جماعتوں کے اخبار میں نے کہا تھا تم اس سے جمہوریت کا حساب لینا میں اسلام کر رہا ہوں. اور ان کو پتا چل گیا ہے اخبار میں خبر چھپی تھی کہ آج لاہور آ رہا ہے اس کو پتا چل گیا باقی امتی دروازے میں میرے اسلام کا حساب لے جائے گا خبر تو نہیں کر دیا. سنو سفر منتوی سے کوئی فرق نہیں پڑتا اقتدار منتوی کرو اقتدار. اور جسانی نے کہا ہے چلے جاؤ عزت سے حضرت صاحب اس ملک میں کوئی امام مسجد کرائے کا مکان اس وقت تک راضی نہیں کر رہا جب تک کہ ان کے دشمن کو اٹھا کے بعد نہیں بیٹھا جاتا. یہ مولوی سیاح ہم پورے ملک کی کرسی کے ہے کا نہیں کرے گا. ہم اعلان کرتے ہیں بابان کے طور سیا ہم تم بھی سن لو اور تیرا باندھی بجانے والا مزید یہ مرغی بجانے والا وہ بھی سن لے سن لو تمہارے جسے میں آتے نہیں لائے مگر میں آج استعفا دے کے دیکھو اس سے کتنے آتے ہیں. اور کہتا ہے ہم بھی نمائندے ہیں اور اسلام کے نمائندے ہیں. کون سا اسلام؟ وہ اسلام جس نے ریس پر سے پابندی اٹھائی ہے، وہ اسلام جس نے شراب کو حرام کیا ہے، وہ اسلام جس نے لوگوں کی بہو بیٹیوں کو بے آبرو کروایا ہے، وہ اسلام جس انسان کے سامنے لوگوں کو جھوٹ کہا گیا کہ ہم یہ حضور آنے میں چاہ رہا ہوں انہوں کی حق ناول کی گئی اسلام کے لیے کھلے رہتے ہیں. یہ اسلام اور میرا اختلاف یہ ہے تم نے اسلام کے باروں میں لوگوں کے خوبصورت خوابوں اور خیالوں کو کتنا چھوڑا